علیکم ورحمۃ اللہ. عمار اے سی ایس آفیشیل کے ساتھ عمار اے سی ایس آفیشیل کی ٹیم آج عارف اعلیٰ غلہ منڈی کا وزٹ کروا رہی ہے. سابقہ روٹین کی طرح آج بھی عارف اعلیٰ غلہ منڈی میں ریول کی بات کی جائے تو کافی مقدار میں اجناس دیکھنے کو نظر آئی ہیں، جن کے اندر کپاس کی فصل، مکئی کی فصل، دھان کی فصل، ریڈ چلی اور اسی کے ساتھ بہت کم مقدار کے اندر تل بھی دیکھنے کو نظر آئی ہیں. ناظرین، آج کے ریٹ انفارمیشن ولاگ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. امید ہے کہ سابقہ ویڈیوز کی طرح آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوگی. جڑے رہے عمار اے سی ایس آفیشیل کے ساتھ. ویلکم بیک ٹو عمار اے سی ایس آفیشیل. ناظرین، آپ نے عارف اعلیٰ غلہ منڈی کا وزٹ کیا، یہاں پہ اجناس کے اندر ہم نے آپ کو کافی جو ہے نا وہ معلومات فراہم کی، جن کے اندر دھان کی فصل، کپاس کی فصل، مکئی کی فصل، ریڈ چلی، تل دیکھنے کو نظر آئے ہیں. آج اگر ریٹوں کی بات کی جائے تو غلہ منڈی عارف اعلیٰ کے اندر ریٹ بہت اچھے جا رہے ہیں، کسان اور تاجر دونوں خوشحال ہیں. آج کے ریٹ اجناس کے ہم اپنی اسکرین کے اوپر شیئر کر رہے ہیں. امید ہے آج کی ویڈیو ولاگ انفارمیشن آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی. بہت جلد عمار اے سی ایس آفیشیل کی ٹیم ایک نئی منڈی کا وزٹ کروائے گی. جڑے رہیے عمار اے سی ایس آفیشیل کے ساتھ.